अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? मैं हूं आपका अपना प्यारा दोस्त इसराइल खान, फिर से हाजिर हुआ हूं द रियल हिस्ट्री आरएच चैनल लेकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की दास्तान। उम्मीद है ये दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। ये आपका अपना चैनल है, इसे लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। आज के किरदार में है सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह, नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह, और एक नया फितना आया हुआ है जो सलेबियों ने पैदा किया है मुसलमानों को गुमराह करने के लिए। मैं उनके बारे में बताऊंगा, इंशाअल्लाह आपको ये कहानी अच्छी लगी। अगस्टस ने नूरुद्दीन जंगी को तावान भी दिया था, यानी टैक्स, और जंग न करने के मुआहदे पर दस्तखत करके जजिया दे रहा था, मगर जंगी कैदियों के तबादले में उसने चंद एक माजूर मुसलमान सिपाही वापिस किए। तंदुरुस्त कैदियों को उसने कत्ल कर दिया था और अब वो कुर्क के किले में इस्लाम के बीज कनी के मजबूत और मंसूबे बना रहा था। उसके जहन में इस्लामी दुश्मनी खद की सूरत इख्तियार कर गई थी। बहुत ज्यादा उसके दिल में जहर भरा हुआ था। उसकी बात चालें ऐसी खुफिया होती थी कि उसके अपने सलेबी हुक्मरान और जर्नैल भी उसे शक की निगाहों से देखने लगते थे। उस पर अपने साथियों ने इल्जाम आयद किया था कि वो अंदर से मुसलमानों का दोस्त है और उनके साथ सौदाबाजी कर रहा है। एक यूरोपी मौरख अंदर से आजवन के मुताबिक इस इल्जाम के जवाब में एक बार अगस्टस ने कहा था, एक मुसलमान हुक्मरान को फांसने के लिए मैं अपनी कंवारी बेटियों को भी उसके हवाले करने से गरीज नहीं करूंगा। तुम मुसलमानों के साथ सुलहनामे और दोस्ती के मुआहदे करने से घबराते हो क्योंकि उसमें तुम अपनी तौहीन का पहलू देखते हो। तुम ये नहीं सोचते कि मुसलमान को मैदान जंग की निस्बत सुलह के मैदान में मारा आसान है, यानी कि सुलह करके किसी को भी मुसलमानों को बेवकूफ बना करके उनकी जान लेना बहुत आसान है। जरूरत पड़े तो उसके आगे हथियार डालकर सुलहनामा करो, मुआहदा करो और घर आकर मुआहदे और सुलहनामे के उलट अमल करो। क्या मैं ऐसा नहीं कर रहा? क्या तुम नहीं जानते कि मेरे खून के रिश्ते की 2 लड़कियां दमश्क के एक शेख के हरम में हैं? क्या उस शेख से तुम लड़े बगैर बहुत सारा इलाका ले नहीं चुके? क्या उसने दोस्ती का हक अदा नहीं किया? तो मुझे अपना दोस्त समझता है और मैं उसका जानी दुश्मन हूं। मैं हर एक गैर मुस्लिम से कहूंगा कि मुसलमानों के साथ मुआहदे करो, सुलह करो और उन्हें धोखा देकर मारो। ये थी वो सलेबी ज़हनियत जो एक कामयाब साजिश के तहत सल्तनत इस्लामिया की जड़ों को दीमक की तरह खा रही थी। इस साजिश का ये नतीजा था कि मिस्र में बगावत की चिंगारी शोला बनने लगी थी, जिसे सर्द करने के लिए सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को कुर्क का मुहासरा इस हालत में उठाना पड़ा जब वो सलेबियों की एक सवार फौज के किले से बाहर शिकस्त दे चुके थे। उन्हें मुहासरा नूरुद्दीन जंगी के हवाले करके अपने फौज समेत काहिरा जाना पड़ा। वो दिल बर्दाश्ता तो नहीं थे, लेकिन दिल पर ऐसा बोझ था जो उसके चेहरे पर साफ नजर आ रहा था। उनकी फौज के सिपाही इस ख्याल से मुतमईन थे कि उन्हें आराम के लिए काहिरा ले जाया जा रहा है, लेकिन दस्तों के वो कमानदार जो सुल्तान अय्यूबी के अज़्म और लड़ने के तरीक़े कार को समझते थे, हैरान थे कि उन्होंने नूरुद्दीन जंगी को फौज समेत क्यों बुलाया और मुहासरा क्यों उठाया है। वो तो फतह या शिकस्त तक लड़ने के कायल थे। उनके हेडक्वार्टर के 2-3 सालारों के सिवा किसी को इल्म नहीं था कि मिस्र के हालात बहुत खराब हो गए हैं और सूडान में तक़ीउद्दीन का हमला नाकाम हो गया है और उसे खैरियत से पीछे हटाना है। सुल्तान अय्यूबी के साथ अली बिन सुफियान भी थे। वहीं मिस्र के अंदरूनी हालात की रिपोर्ट लेके आया था। सुल्तान अय्यूबी ने कुर्क से कूच के हुक्म के साथ ये हुक्म भी दिया था कि रास्ते में बहुत कम पड़ाव किए जाएंगे और कूच बहुत तेज होगा। इस हुक्म से सबको शक हुआ था कि कुछ गड़बड़ है। सफर की पहली शाम आई, फौज रात भर के लिए जाग गई। सुल्तान अय्यूबी का खेमा नस्ब हो गया था, तो उन्होंने अपने आला कमांडरों और अपनी मरकजी कमान के ओहदेदारों को बुलाया। उन्होंने कहा, आप में ज्यादा तादाद उनकी है जिन्हें मालूम नहीं कि मैंने मुहासरा क्यों उठाया और मैं फौज को काहिरा क्यों ले जा रहा हूँ। बेशक मुहासरा टूटा नहीं, आप में कोई भी पसपा नहीं हुआ।
لیکن میں اسے اگر شکست نہیں تو پسپائی ضرور کہوں گا۔ میرے رفیقوں، ہم پسپا ہو رہے ہیں اور آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ آپ کو پسپا کرنے والے آپ کے اپنے بھائی ہیں، اپنے رفیق۔ وہ صلیبی کے رفیق بن چکے ہیں اور انہوں نے بغاوت کا منصوبہ بنا لیا ہے۔ اگر علی بن سفیان، اس کے نائب اور غیاث بلبیس چوکس نہ ہوتے تو آج آپ مصر نہ جا سکتے۔ وہاں صلیبیوں اور سوڈانیوں کی حکمرانی ہوتی۔ ارسلان جیسا حاکم صلیبیوں کا اعلی کار نکلا۔ وہ الادریس کے 2 جوان بیٹے مروا کر خودکشی کر چکا ہے۔ اگر ارسلان غدار تھا تو آپ اور کسی پر بھروسہ کریں گے؟ حاضرین پر سناٹا طاری ہو گیا۔ بے چینی اور اضطراب ان کی آنکھوں میں چمک رہا تھا۔ سلطان ایوبی نے خاموش ہو کر سب کو دیکھا۔ اس دور کا ایک واقعہ نگار قاضی بہاؤالدین شداد کی کسی غیر مفتوحہ تحریر کے حوالے سے لکھتا ہے کہ وہ قندیلوں کی کانپتی ہوئی روشنی میں سب کے چہرے اس طرح نظر آ رہے تھے جیسے وہ ایک دوسرے کے لیے اجنبی ہو۔ وہ آنکھ بھی نہیں چھپکتی تھی۔ سلطان ایوبی کے الفاظ سے زیادہ اس کا لب و لہجہ اور انداز ان کو پریشان اور پراسرار انداز نظر آ رہا تھا۔ سلطان کی آواز میں روز والا جوش نہیں، سلطان ایوبی کے الفاظ سے زیادہ ان کا لب و لہجہ اور انداز ان پر اثر انداز ہو رہا تھا۔ سلطان کی آواز میں روز والا جوش نہیں بلکہ لرزہ سا تھا جو سب کو ڈرا رہا تھا۔ انہوں نے کہا، میں یہ کہہ کر کہ آپ میں بھی غدار ہیں معافی نہیں مانگوں گا۔ میں آپ کو یہ بھی نہیں کہوں گا کہ قرآن پر حلف اٹھاؤ کہ آپ اسلام اور سلطنت اسلامیہ کے وفادار ہیں۔ ایمان بیچنے والے قرآن ہاتھ میں لے کر بھی وفاداری کا یقین دلایا کرتے ہیں۔ میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہر وہ انسان جو مسلمان نہیں وہ آپ کا دشمن ہے۔ دشمن جب آپ کے ساتھ محبت اور دوستی کا اظہار کرتا ہے تو اس میں اس کی دشمنی چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ وہ آپ کو آپ کے بھائیوں کے خلاف اور آپ کے مذہب کے خلاف استعمال کرتا ہے، اور جہاں اسے مسلمانوں پر حکومت کرنے کا موقع ملتا ہے وہ مسلمان مستورات کی عصمت دری اور اسلام کی بیچ کنی کرتا ہے۔ یہی اس کا مقصد ہے۔ ہم جو جنگ لڑ رہے ہیں یہ ہماری ذاتی جنگ نہیں، یہ ذاتی حکمرانی قائم کرنے کے لیے کسی ملک پر قبضے کی کوشش نہیں۔ یہ 2 عقیدوں کی جنگ ہے، یہ کفر اور اسلام کی جنگ ہے۔ یہ جنگ اس وقت تک لڑی جاتی رہے گی جب تک کفر یا اسلام ختم نہیں ہو جاتا۔ ایک سالار نے کہا، گستاخی معاف سالار اعظم، اگر ہمیں ثابت کرنا ہے کہ ہم غدار نہیں ہیں تو ہمیں مصر کے حالات سے آگاہ کریں، ہم عمل سے ثابت کریں گے کہ ہم کیا ہیں۔ ارسلان فوج کا نہیں انتظامیہ کا حاکم تھا۔ آپ کو غدار انتظامی شعبوں میں ملیں گے، فوج میں نہیں۔ کرگ قلعے کا محاصرہ آپ نے اٹھایا ہے، ہم نے نہیں۔ محترم زنگی کو آپ نے بلایا ہے، ہم نے نہیں۔ ہمارا امتحان میدان جنگ میں ہو سکتا ہے، پرامن پوچھ میں نہیں۔ مصر میں کیا ہو رہا ہے؟ صلاح الدین ایوبی نے علی بن سفیان کی طرف دیکھا اور کہا، انہیں بتاؤ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ علی بن سفیان نے کہا، غداروں نے دشمن کے ساتھ مل کر سوڈان کے محاذ کے لیے رسد روک لی ہے۔ منڈیوں سے غلہ غائب کر دیا گیا ہے۔ دیہاتی علاقوں میں اجنبی لوگ آ کر غلہ اور خورد و نوش کی دیگر اشیاء خرید کر لے جاتے ہیں۔ گوشت ناپید کر دیا گیا ہے۔ رسد اگر بھیجی جاتی ہے تو دانستہ تاخیر کی جاتی ہے۔ یوں بھی ہوا کہ رسد بھیج کر دشمن کو اطلاع دے دی گئی۔ دشمن نے رسد کے قافلوں کو راستے میں روک لیا۔ شہر میں بدکاری عام ہو گئی ہے۔ جوئے بازی کے ایسے دلچسپ طریقے رائج ہو گئے ہیں جن کے ہمارے لڑکے عادی ہوتے جا رہے ہیں۔ دیہاتی علاقوں سے فوج کو بھرتی نہیں ملتی اور جانور بھی نہیں ملتے۔ فوج میں بے اطمینانی پیدا ہو گئی ہے۔ ہمارے قومی کردار کو تباہ کرنے کے سامان پیدا کر دیے گئے ہیں۔ انتظامیہ کے حکام چھوٹی چھوٹی ریاستوں کے حکمران بننے کے خواب دیکھ رہے ہیں۔ انہیں یہ لالچ صلیبیوں نے دے رکھے ہیں۔
ان حاکموں کو باہر سے بے دریغ دولت مل رہی ہے، چونکہ سلطنت اور امارت کا انتظام انہی لوگوں کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے انہوں نے ایسی فضا پیدا کر دی ہے جو دشمن کے لیے سازگار ہے۔ سب سے زیادہ خطرناک صورت یہ پیدا ہو گئی ہے کہ دیہاتی علاقوں میں عجیب و غریب عقیدے پھیل رہے ہیں۔ لوگ غیر اسلامی اصولوں کے قائل اور پابند ہوتے جا رہے ہیں۔ اس میں خطرہ یہ ہے کہ ہمیں فوج انہی علاقوں سے ملتی ہے اور ہماری موجودہ فوج انہی علاقوں سے آئی ہے۔ بے بنیاد اور غیر اسلامی عقیدے فوج میں بھی آ گئے ہیں۔ حاضرین میں سے کسی نے پوچھا، کیا آپ نے اس کا کچھ تجربہ کیا ہے، کچھ پتہ لگایا ہے؟ جی ہاں، علی بن سفیان نے کہا، میرا تمام تر شعبہ مجرموں کے سراغ لگانے اور انہیں پکڑنے میں مصروف ہے۔ میں نے اپنے جاسوس اور مخبر دیہاتی علاقوں میں بھی پھیلا رکھے ہیں، مگر دشمن